सलाम। मेरा फौजी फाउंडेशन में इंटरव्यू प्लस डेमो था 12 सितंबर 2023। मेरा सब्जेक्ट फिजिक्स है और मुझे मैसेज आया था फ्राइडे को इंटरव्यू के लिए तकरीबन शाम को 5:30 बजे। उन्होंने मुझे बताया था कि मेरा इंटरव्यू मैसेज में ये था कि मेरा इंटरव्यू है फौजी फाउंडेशन कॉलेज लाहौर कैंट में। रिपोर्टिंग टाइम 7 AM था और मैं तकरीबन 6:15 AM पे पहुंच चुकी थी। जब उन्होंने स्टार्ट इंटरव्यूज का लिया तो तकरीबन 9 बजे इंटरव्यू स्टार्ट हुए थे। उससे पहले उन्होंने हमें कहा, मैसेज में कहा था कि हमें अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर आने हैं, बट उन्होंने कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर चेक नहीं किए। हम अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर गए थे, चेकिंग कोई डॉक्यूमेंट्स की नहीं हुई, बस उन्होंने इंटरव्यू स्टार्ट किया था। तकरीबन 9 बजे उन्होंने कैंडिडेट्स को बुलाना शुरू कर दिया था। हम जिस रूम में बैठे हुए थे वेटिंग रूम में, वहां से वो तकरीबन 5 कैंडिडेट्स, टोटल कैंडिडेट 74 थे, जिनमें से वो 5 कैंडिडेट्स को करके लेके जाते थे और 5 कैंडिडेट्स को लेके जाके वो फिर इंटरव्यू पैनल जहाँ बैठा हुआ था जिस रूम में, उस रूम के बाहर फिर एक मीटिंग एरिया बना हुआ था, वो 5 कैंडिडेट्स वहां जाके बैठ सकते। उनकी इंटरव्यू की बारी आती थी तो फिर उनको अंदर बुला लिया जाता था। तकरीबन 9 बजे हमारे पास से यहाँ से फर्स्ट 5 कैंडिडेट्स गए थे। फिर उन्होंने नेक्स्ट फर्स्ट 5 कैंडिडेट्स जब यहाँ से 9 बजे गए तो नेक्स्ट जो उन्होंने कैंडिडेट्स बुलाए थे वो तकरीबन 10:30 पौने 11 बुलाए थे। और जब फर्स्ट कैंडिडेट इंटरव्यू देके आई तो हमने उनसे पूछा कि इतना कितना टाइम का वो इंटरव्यू ले रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि इंटरव्यू वो सिर्फ 5 to 10 मिनट्स का ले रहे हैं। बस स्टार्ट उन्होंने जो है वो तकरीबन 10:15 किया था। तो इंटरव्यू पैनल में तकरीबन 9 लोग थे, जिनमें से एक फीमेल टीचर थी जो कि सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट थे और बाकी GM, जोनल हेड और HR और डिफरेंट उनके डिपार्टमेंट्स के लोग थे। मेरा इंटरव्यू तकरीबन उन्होंने इंटरव्यू स्टार्ट में सीरीज वाइज स्टार्ट किया था, लेकिन फिर उन्होंने उसी इंटरव्यू को सिटी वाइज स्टार्ट कर दिया था कि जिन लोगों ने दूर जाना था और जिनकी कन्वेंस, जिनकी बसेस जो हैं वो 4:30 पौने 5 तक निकलनी थी, 5 बजे तक निकलनी थी, उनके इंटरव्यूज उन्होंने पहले स्टार्ट कर दिए ताकि वो 4:30 5 बजे तक यहाँ से निकल जाए। तो सिटी वाइज इंटरव्यू स्टार्ट हुए तो पहले उन सिटीज के लिए गए जो दूर के थे, लाहौर से दूर थे, जिन्होंने जाना था। फिर बाद में उन सिटीज के लेने शुरू किए, उन्हें नीचे लाहौर के करीब फिर सिटीज थी। तो इंटरव्यू जब स्टार्ट हुआ तो फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों के इंटरव्यूज होते गए और मोस्टली लोगों ने यही बताया कि 10 मिनट से ज़्यादा वो इंटरव्यू नहीं ले रहे और उन्होंने ये कहा था कि आपने सिर्फ इंग्लिश बोलनी है, उर्दू नहीं बोलनी। इंग्लिश में जो कैंडिडेट्स बात करते थे उनके इंटरव्यूज मोस्टली 10 मिनट्स के होते थे, लेकिन जो इंग्लिश से हट जाते थे तो उनका इंटरव्यू थोड़ा सा वो लेंथी कर जाते थे और लेंथी करने के बाद भी 12 to 13 मिनट्स थे। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी थे जिन्होंने MPhil किया हुआ था और PhD कैंडिडेट्स भी थे। तो MPhil और PhD कैंडिडेट्स जो थे उनसे क्वेश्चन मास्टर लेवल के किए गए थे, जो बाकी थे BS लेवल के। उनमें कुछ स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनसे मास्टर लेवल के क्वेश्चन करते थे, वरना मोस्टली स्टूडेंट्स है वो बेसिक लेवल के क्वेश्चन कर रहे थे। फर्स्ट जो कैंडिडेट थी उससे उन्होंने इंटरव्यू क्वेश्चन करने के बाद स्टार्ट वाले इंटरव्यू सब्जेक्ट इंटरव्यू क्वेश्चंस करने के बाद उन्होंने उससे ये भी कहा कि आप हमें ड्राइंग में एक हॉर्स और एक फ्लावर, इन दोनों में से कोई एक चीज बनाकर दिखा दें कि आप बेसिक लेवल पे की चीज बनाती हैं या हार्ड लेवल की चीज बनाती हैं। तो उसने कहा कि मुझे ड्राइंग नहीं आती और उन्होंने कहा कि कुछ नहीं होता, एक फ्लावर कोई सा भी बना दे, और उसने फ्लावर उनको बना के दिखा दिया। और ये था कि इंटरव्यू में इतना कोई इंटरव्यू कंफ्यूज नहीं कर रहे थे, कुछ लोगों को कर रहे थे कंफ्यूज, बट कंफ्यूज करने के लिए उनका एक था कि हम बात कर रहे हैं तो वो दरमियान में बोल देते थे, उससे ज्यादा वो कंफ्यूज नहीं करते थे। और इन्होंने डेमो के लिए कहा हुआ था, कुछ लोगों को उन्होंने डेमो के मैसेज है वो एक रात पहले कर दिए थे, यानी मंडे को कर दिए हुए थे, और कुछ लोगों को मैसेजेस नहीं किए थे उन्होंने। वहां हमें जब हम सुबह पहुंचे हैं तो 8 बजे आगे तकरीबन उन्होंने हमें बता दिया था कि एटलीस्ट 5 टॉपिक्स आप डेमो के तैयार कर लें और आपने वो 5 टॉपिक्स अंदर जाके बताने हैं कि हमने ये 5 टॉपिक तैयार किए हैं, उसमें से एक डेमो टॉपिक जो है ना वो सिलेक्ट करके आपको बताएंगे। तो
اور ہم نے پھر وہ ٹاپکس اسٹارٹ کر لیے تھے 5 ٹاپکس. اور اس کے بعد جب میری انٹرویو کی باری آئی تو تقریباً 6 بجے کے قریب میری انٹرویو کی باری آئی تھی, اور میں 6 بجے انٹرویو کے لیے اندر گئی, اور میں نے اندر جا کر سلام کیا ان سے, السلام علیکم کہا, اور انہوں نے اسمائل فیس کے ساتھ سے اچھے موڈ میں انہوں نے سلام کا جواب دیا, وعلیکم السلام کہا. اور اس کے بعد انہوں نے میرا نام یونیک نیم ہے تھوڑا سا, تو ان کو پروناؤنس نہیں کرنا آ رہا تھا, سو انہوں نے مجھ سے میرا نام پوچھا کہ اس کو کس طرح سے پروناؤنس کیا جاتا ہے. پھر میں نے اپنا نام بتایا, اور اس کے بعد انہوں نے مجھے کہا کہ پلیز بی سیٹڈ. میں بیٹھ گئی, اور بیٹھنے کے بعد انہوں نے مجھ سے میرے نام کے بارے میں انفارمیشن کلیکٹ کی کہ یہ کس لینگویج کا ورڈ ہے, اوریجن کیا ہے اس کا, اور اس کا میننگ کیا ہے. وہ کلیکٹ کرنے کے بعد تقریباً 3 منٹ تو اس چیز میں چلے گئے تھے کہ وہ میرے نام کے بارے میں ڈسکس کر رہے تھے کہ نام کس نے رکھا اور کیوں رکھا, اس کے پیچھے وہ سارے ریزن وغیرہ جو ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے مجھ سے پوچھا, انہوں نے مجھے کہا کہ ٹیل می اباؤٹ یور سیلف بریفلی. تو تھوڑا سا میں نے اپنا انٹروڈکشن دے دیا, اور انٹروڈکشن میں میں نے اپنا نیم بتایا, یہ بتایا کہ میں کہاں سے ہوں. پھر اس کے بعد میں نے اپنی ایجوکیشن کے بارے میں بتایا, اور پھر اس کے بعد میں نے ان کو اپنا فادر کے بارے میں, فادر نیم اور فادر کے جاب کے بارے میں بتایا. پھر دین سبلنگس کے بارے میں بتایا تھا. اور موسٹلی لوگوں کو وہ اس بات پہ بھی کنفیوز کر رہے تھے کہ آپ اپنے بہن بھائی ہیں, سبلنگس پہ بھی بہت کنفیوز کرتے تھے. اور وہ اس کے بعد اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا میں نے. تو میں چونکہ آلریڈی فوجی فاؤنڈیشن میں ایز این ایڈ ہاک ٹیچر جاب کر رہی ہوں, تو مجھ سے پھر انہوں نے اسکول کے بارے میں تھوڑی بہت انفارمیشن لی. اور اسکول کی انفارمیشن لینے کے بعد پھر انہوں نے مجھ سے میم کی طرف کہا کہ میم سبجیکٹ اسپیشلسٹ میم جو بیٹھی ہوئی تھی ان سے کہا کہ میم آپ کوشچن کریں. پھر میم نے کوشچن اسٹارٹ کیا, اور میم نے کوشچن بیسک لیول کے 10th کلاس کے ہی شروع کیے تھے. فرسٹ کوشچن انہوں نے مجھ سے کیا تھا واٹ از کولمز لا. کولمز لا کی ڈیفینیشن میں نے بتا دی. پھر انہوں نے پوچھا واٹ از اے یوز آف ٹرانسفارمر, اس کے میں نے بتا دیا. پھر انہوں نے ایک کوشچن کیا تھا واٹ از میوچل انڈکشن, تو اس کا آنسر بھی دے دیا میں نے. پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا واٹ از اکوموڈیشن. اکوموڈیشن کا مجھے نہیں پتا تھا, سو آئی سے سوری میم آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دس. تو انہوں نے کہا اوکے. پھر سر نے, جو سر آلریڈی میرا انٹرویو لے رہے تھے, جنہوں نے انٹروڈکشن وغیرہ کا پوچھا تھا, انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے کوئی ٹاپک تیار کیا ہوا ہے ڈیمو کے لیے, تو آئی سیڈ یس. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ پریزنٹ کریں, ہمیں پڑھانا شروع کریں. تو میرا ٹاپک تھا نیوکلیر ٹرانسپورٹیشن. میں نے اسٹارٹ کیا نیوکلیر ٹرانسپورٹیشن, اور ابھی نیوکلیر ٹرانسپورٹیشن کی ہسٹری میں نے بتائی تھی, مطلب اس کا بیسک بتایا تھا کہ وہ کیا ہے, اور اس کے لیے ہمیں بیسیکلی پہلی چیزوں کا کیا پتہ ہونا ضروری ہے. ریڈیشنس کے بارے میں نے ریڈیشنس کے بارے میں پتہ ہونا ضروری ہے, تو ریڈیشنس کی ٹائپس کے بارے میں بھی میں نے بتایا تھا. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, تھینک یو. بس اتنا سا انٹرویو تھا, اور مطلب 10 منٹ کا انٹرویو تھا, جس میں سے 3 منٹ تو کم از کم میرے نام پہ ڈسکشن تھی, اور 1 سے 1.5 منٹ کا میرا انٹرو تھا. اور میم نے 3-4 کوشچن کیے تھے, اور ان کے بعد 2 منٹ کا تقریباً ڈیمو تھا. تو یہی انٹرویو تھا. کنفیوز وہ کر رہی تھی جب میں بھی انٹرو دے رہی تھی, میں انٹرو کی لاسٹ ٹائم پر تھی, تو درمیان میں سر جو میرا انٹرو لے رہے تھے وہ کچھ بولے تھے, اور میں نے پھر بھی اپنی بات کمپلیٹ کی, اپنی وہ جو میں لائن بول رہی تھی اس کو کمپلیٹ کیا. اور اس کے بعد میں نے ان سے پوچھا کہ سر آپ نے کیا کہا تھا, مجھے آپ کی سمجھ نہیں. بولنی وہاں انگلش ہی تھی, تو انگلش کے علاوہ آپ مطلب اردو آپ نہیں بول سکتے. آپ اردو بولیں گے تو وہ آپ کو اسی چیز پر تھوڑا سا وہ کر جاتے ہیں, وہ اس پہ زیادہ کنفیوز کر جاتے ہیں کہ آپ اردو بول رہے ہیں. تو پھر انہوں نے کچھ بولا, اور میں نے ان سے پوچھا کہ سر آپ نے کیا بولا تھا, میں آپ کا کوشچن نہیں سن سکی. تو انہوں نے آگے سے کہا کہ کچھ نہیں, وہ میں نے آپ کو کنفیوز کرنے کے لیے بولا تھا, جسٹ اتنا سا. اور موسٹلی لوگوں کو انہوں نے ان کے انٹرو میں ہی کنفیوز کر دیا تھا. وہ ان کو جب وہ انٹرو دے رہے ہیں تو کئی لوگوں نے اپنے بہن بھائیوں کے بارے میں بتایا, سبلنگس کے بارے میں بتایا, تو انہوں نے آگے سے اس پر کنفیوز کر دیا کہ کیا آپ واقعی اتنے سبلنگز ہیں. پھر کچھ لوگوں سے انہوں نے یہ کوشچن کر دیا کہ آپ تو یہ جاب کرنا چاہ رہے ہیں, آپ تو ایز اے ٹیچر آنا چاہ رہے ہیں, تو آپ کے باقی سبلنگس کیا کرتے ہیں. کچھ لوگوں کو انہوں نے یہاں کنفیوز کرنا شروع کر دیا کہ آپ کے فادر واقعی یہ جاب کرتے ہیں, یا آپ کے فادر واقعی ریٹائرڈ ہیں. تو اس طرح کے کوشچنس کر کے تو انہوں نے انٹرو میں کنفیوز کرنے کی بھی کوشش کی تھی, اور ڈیمو میں کنفیوز کرنے کے لیے وہ سب سے امپورٹنٹ چیز وہ یہی کرتے تھے کہ وہ درمیان میں بول پڑتے تھے. اگر آپ کوئی ایک لفظ بھی اردو میں بولتے ہیں نا, تو وہ درمیان میں بول پڑتے تھے کہ انگلش میں بولیں. تو اوور آل میرا انٹرویو ایکسپیرینس بہت اچھا تھا.
ایک کوشچن کے علاوہ باقی میں نے سارے کوشچنس کے ان کو آنسر کیے تھے. تو یہ ہمارا ایکسپیرینس میرا بہت اچھا گیا ہے. صرف ایک انتظار تھوڑا زیادہ کرنا پڑا تھا, اس کے علاوہ باقی سب کچھ وہاں پر اچھا تھا. بس یہی میری طرف سے تھا. اللہ حافظ.